बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फ़िरोज़ गाज़ी। यूट्यूब चैनल है इन्फोग्राम और आप देख रहे हैं सच क्या है। नाज़रीन, कहानी सुनिए। आज आपको एक कहानी सुनाते हैं, बड़ी दिलचस्प और थोड़ी अजीब। एक गांव में एक शख्स बहुत गालियां बकता था। इस हरकत से पूरा गांव इसके ख़िलाफ़ भी था और इसको तनकीद का निशाना भी बनाता था। और इस लग़व हरकत की बाइस जवाबन कई बार इस शख्स को बहुत मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा। जाहिर है कि जो कमज़ोर होता था वो चुप कर जाता था, लेकिन जो ताकतवर होता था वो जवाब भी दे देता था और बात बढ़ जाने की सूरत में एक दो लगा भी देता था। तो नाज़रीन, ये जो कहानी है इसमें एक बार कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही बात आगे चली गई। अब बात आगे चली गई तो 2-4 हाथ पढ़ने से मामला आगे चला गया, यानी 2 की 4 और 4 की 5 और 5 की 8 पड़ गई। अब जब पढ़ी तो उस शख्स ने अल्लाह तौबा कर, उस शख्स ने पूरे गांव में मशहूर कर दिया कि भाई अब मैं गालियां नहीं दूंगा, मैंने तो गालियां देनी छोड़ दी, मैं नेक हो गया और अब कोई लग़व बात मेरे मुंह से कोई नहीं सुनेगा। सारे गांव वालों को बड़ा ताज्जुब हुआ और ताज्जुब के साथ साथ कुछ अरसा उन्होंने सुख का सांस भी लिया, क्योंकि आए दिन गालम गलोच से उनकी जान छूटी। लेकिन नाज़रीन, क्या कहें, वो कहावत तो आप लोगों ने सुनी ही होगी कि चोर चोरी से जाता है लेकिन हेरा फेरी से नहीं जाता। तो साहब ने कुछ अरसा तो कंट्रोल करने की कोशिश की, मगर फिर क्या था, मामला फिर शुरू हो गया। मगर इस बार क्या किया, इस बार साथ उन्होंने मैं ना मानू की रट लगा ली। एक बार एक दूसरे शख्स ने, उसी गांव में दूसरे शख्स ने तंग आकर पूछ ही लिया कि यार फलां शख्स कहता था कि तुम अब तक गालियां निकाल रहे हो। तो इसने जवाब में बड़े गुस्से से गाली निकाल कर कहा कि कौन खबीस कहता है कि मैं गालियां निकालता हूँ। नाज़रीन, शहबाज गिल साहब को अंडे भी पड़े और इनके मुंह पर स्याही भी फेंकी गई। दिलचस्प बात यह है कि ये सब हुआ क्यों, इस पर तो बाद में आते हैं, लेकिन पहले नज़र डालते हैं कि जवाबन उन्होंने किया क्या। नाज़रीन, उनका कहना था कि जट्टों की औलाद हूँ, जो पुटना है पुट लो, मंजी ठोक दूंगा, चवल हैं सारे के सारे, 1500 पर रखे सफदर की रन मरियम सुन ले कि डरने वाला नहीं हूं, पाकिस्तान किसी के बाप का नहीं, अगली बार रायवंड जाकर इन्हीं के घर से पानी निकाल कर अपना मुंह साफ करूंगा। जवेद लतीफ वर्गी स्टपनी जिन्हों कार दूजी बारी सालन कोई नहीं देता, तेनू किसी ने शेखुपुरा तो निकलन नहीं देना, वगैरह वगैरह। इसके साथ साथ कुछ मज़ाइका खेज बातें भी की, वो भी आपको बता देते। उन्होंने सबसे पहली बात उसके बाद की कि मैं ख़ानदानी आदमी, अखलाकियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ता, एक थप्पड़ के जवाब में 10 थप्पड़ नहीं मारेंगे, गाली के बदले गाली नहीं देंगे, ये अपने काले करतूतों की स्याही फेंक रहे हैं, वगैरह वगैरह और बहुत कुछ। जी नाज़रीन, समझने वाली तो बात ये है कि अगर एक काबिल मुज़म्मत फेल हुआ तो इस पर रद्द अमल किस कदर इखलाकी था। जो हुआ वो नाज़रीन यकीनन गलत था। किसी मुहज़्ज़ब माशरे में ऐसा हरगिज़ नहीं होना चाहिए, मगर कौन से मुहज़्ज़ब मुआशरे में हुकूमत जवाबन ऐसी ज़ुबान का इस्तेमाल करती है। ये कौन सी अखलाकियात हैं शहबाज गिल साहब, जिनका ढिंडोरा आप पीट रहे हैं और इस बद ज़ुबानी को अखलाकियात कहते हैं, प्रोफेसर कहते हैं अपने आप को। तो फिर जो जवाबन हुआ वो भी ठीक ही था। अब इस बात पर आते हैं नाज़रीन
کہ ایسا ہوا کیوں. بڑی امپورٹنٹ دلچسپ بات ہے ناظرین. بار بار میں نے یہ آپ کو باور کرواتا جا رہا ہوں کہ جو ہوا وہ قابل مذمت ہے. اس کو کسی طریقے سے بھی جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. غلط کو غلط کہنا چاہیے، مگر ایسی نوبت آئی ہی کیوں. آپ کو یقین دہانی کراتے ہیں، میں شیر کا شکاری ہوں. بل پھاڑ دو، سب چور ہیں، میں گھسیٹوں گا، رلاؤں گا، مافیا، کرپٹ، بھکاری، چور. 126 دن بس یہی چلتا رہا. پی ٹی وی پر حملہ اور پھر نواز شریف پر جوتا اچھالا جائے تو بہت عمدہ اقدام، بلکہ ایسا ہونا ضروری ہے. کچھ ہی دن پہلے آپ کو احوال بتاتے ہیں، آپ کو ریکیپ دیتے ہیں کہ پچھلے کچھ دن پہلے کیا ہوا. ناظرین، پارلیمنٹ کے باہر مریم اورنگزیب خاتون ہیں. کارکنان نے بہت بدتمیزی کی. پاکستان تحریک انصاف، مصدق ملک اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو دھکے، گھونسے مارنا اور سابق وزیر احسن اقبال پر جوتا اچھالنا، اور اس سب پر وفاقی حکومت کی جانب سے ایکشن لینے کی بجائے صرف تمسخر اڑایا گیا. ٹھٹھے مذاق ہوئے اور ترجمانوں کی جانب سے جگتے لگائی گئی. تھوڑا سا اور پیچھے لے کے چلتے ہیں آپ کو، ماضی کا کچھ تذکرہ کر لیتے ہیں. خواجہ آصف سیالکوٹ میں ورکر کنونشن آپ کو یاد ہوگا. وہاں پر خواجہ آصف کے منہ پر سیاہی پھینکی گئی. اس وقت بھی وفاقی اور صوبائی حکومتیں سب اچھا ہے کہ گردان پڑی. چلیں ان ساری باتوں سے نکل کے تھوڑی سی اپنے قوم کا احوال یہ 2.5 سال کے بعد دیکھ لیتے ہیں کہ ٹویٹر سماجی رابطے کی ویب سائٹ جس کی ہے ٹاپ ٹرینڈ کا ذکر کرتا چلوں میں آپ لوگوں سے، تو میں معذرت کے ساتھ جس قسم کے ٹاپ ٹرینڈ پاکستان میں بنائے جا رہے ہیں وہ الفاظ بھی ادا نہیں کر سکتا. اور خاص کر یہاں میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ نون لیگ اور پی ٹی آئی دونوں کی جانب سے اخلاقی قدروں کو پامال کیا جا رہا ہے. نواز شریف کے گھر پر حملہ کرنا، آتے جاتے اپوزیشن کو گھیر کر چور چور کے نعرے لگانا اور پتہ نہیں کیا کیا، یہ ہے سیاسی تربیت جس کا ذکر شہباز گل صاحب نے کیا. تو جو تربیت کی وہی تو ہو رہا ہے. پریشان کیوں ہے جناب؟ جو آپ نے تربیت کی، جو سیاسی تربیت کی، اگر اب وہ آپ کے سامنے آ رہی ہے تو اچنبھا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں نا انگریزی میں کہ what goes around comes around، یعنی جو کرو گے وہ بھرو گے. اب بھرنا تو ہے نا، مکافات عمل تو ہے. جس قسم کے سیاسی کلچر خان صاحب نے پروان چڑھایا، اس کا رنگ اگر نون لیگ پر بھی چڑھ گیا ہے تو پھر اتنی تکلیف کیوں ہو رہی ہے آپ کو؟ جب بھی انصاف اپنے ہاتھ میں لیا جائے گا ناظرین ایسا ہی ہوگا. پہلے اگر اسحاق ڈار کو گھیر کر چور چور کا نعرہ لگانا درست ہے تو آج ہائی کورٹ میں آٹا چور اور چینی چور کے نعرے لگانے میں حرج کیا ہے؟ تحریک انصاف کی تمام قیادت سے سوال ہے ناظرین، میرا حکومت سے سوال ہے، کیا یہ پاکستان، یہ وہ نیا پاکستان ہے جس کا خواب آپ دیکھ رہے تھے؟ اور یہ بھی کہ جب کسی کے ساتھ ہوتا ہے، جب کسی دوسرے کے ساتھ ہوتا ہے تو پھر ٹھیک کیوں ہوتا ہے، اور جب آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو وہی چیز غلط کیوں ہو جاتی ہے؟ یہ دوہرا معیار، یو ٹرن ہر بار کیوں آپ کو اپنی آنکھ کا شتیر نظر نہیں آتا؟ آپ کے بقول اپوزیشن تو ہے ہی بری، اور اگر وہ بری ہے، چور ہے اور پتہ نہیں کیا کیا ہے، تو آپ یہ بتا دیجئے کہ آپ کا کردار کیا ہے. یاد رکھیے، جو ہاتھ کل کسی کے گریبان کے لیے بڑھایا تھا آج وہ آپ کے گریبان کی طرف آ رہے ہیں. اس لیے سدھر جائیں اس سے پہلے کہ گھر سے باہر نکلنا مشکل ہو جائے. باتیں بند کر دیجئے، کام کیجئے، عوام کو سانس لینے دیں. مہنگائی کم کریں، عوام کے ریلیف کے اقدامات کریں، ورنہ کوئی بھی چاہے وہ جٹ ہوگا یا کوئی بھی قوم سے ہوگا، عوام کے غضب سے نہیں بچ پائے گا. سوچئے سمجھیے، کیونکہ پاکستان آپ سے